إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ نساء کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر کتاب اور حکمت کی باتیں اتاری ہیں. وعلمك ما لم تكن تعلم، اور جو بھی آپ نہیں جانتے تھے اللہ تعالیٰ نے وہ ساری باتیں آپ کو سکھائی ہیں. وكان فضل الله عليك عظيما، اور اے پیغمبر، اللہ تعالیٰ کا فضل آپ پر بہت عظیم ہے، بہت بڑا ہے. حضرات دیکھیے، اس آیت نے جہاں بہت ساری باتیں بتائی ہیں، وہاں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلیم حاصل کی ہے. آپ کو علم دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے، آپ کی تربیت کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے، آپ کو سکھانے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، آپ کا معلم اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، آپ کا مربی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. یہی وجہ ہے کہ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے چہیتے نبی اور رسول ہونے کی حیثیت سے ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی تعلیم و تربیت سے فیضیاب ہوئے، تو دنیا کا سب سے بہترین نظام تعلیم و تربیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. دنیا کے سب سے بہتر معلم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، دنیا کے سب سے بہترین استاذ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، دنیا کے سب سے بہتر مربی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے اس نظام تعلیم و تربیت کے ذریعے آپ نے دنیا کی سب سے بگڑی ہوئی قوم یعنی قوم عرب کی ایسی تربیت کی اور ایسی اصلاح فرمائی کہ سبحان اللہ،
بیس تیئیس سال کی تربیت سے دنیا کی یہ سب سے بگڑی ہوئی عرب قوم دنیا کی امام بن گئی، دنیا کی رہنما بن گئی، دنیا کی رہبر بن گئی۔ تہذیب کی شمعیں روشن کی، اونٹوں کے چرانے والوں نے کانٹوں کو گلوں کی قسمت دی، ذروں کے مقدر چمکائے۔ حضرات، آج سیرت نبوی کا یہ پہلو سامنے رکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ پیارے نبی کا طریق تعلیم و تربیت کیا تھا؟ پیارے نبی کا نظام تعلیم و تربیت کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی بگڑے ہوئے انسان کی اصلاح کیسے فرماتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی شخص کی تربیت کیسے فرماتے تھے؟ یہ آج سیرت نبوی کے اس پہلو کو سامنے رکھنا میرے لیے اور آپ کے لیے عزت ضروری ہے۔ خصوصاً ماں باپ اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے، اساتذہ اپنے شاگردوں کی تربیت کرتے ہوئے، بڑے اور بزرگ چھوٹوں کی تربیت کرتے ہوئے، الغرض تعلیم و تربیت اور دعوت و اصلاح کے میدان سے تعلق رکھنے والے کسی بھی شخص کے لیے ضروری ہے کہ سیرت نبوی کے اس پہلو کو سامنے رکھے کہ پیارے نبی بگڑے لوگوں کی اصلاح کیسے فرماتے تھے۔ آج بہت سارے ماں باپ ہیں، بچوں کی تربیت کی فکر بھی ہے، کوشش بھی کرتے ہیں، پھر بھی بچے بگڑ جاتے ہیں۔ بہت سارے اساتذہ اور ٹیچرس ہیں، وہ اپنے شاگردوں اور اسٹوڈنٹس کو بنانا چاہتے ہیں، سنوارنا چاہتے ہیں، پھر بھی ان کے اسٹوڈنٹس بنتے نہیں، بگڑ جاتے ہیں۔ بہت سے بڑے ہیں، اپنے چھوٹوں کو سنوارنا چاہتے ہیں، سکھانا چاہتے ہیں، پھر بھی چھوٹے ہیں کہ ان سے سیکھتے نہیں، سنورتے نہیں۔ کیا سبب ہے؟ ہمیں تعلیم و تربیت کی فکر تو ہے، ہم تربیت کرنا چاہتے ہیں، ہم اصلاح کرنا چاہتے ہیں، مگر ہمارے پاس تربیت کا اسلوب نہیں ہے۔ تربیت کا جو نبوی اسلوب ہے وہ نہیں ہے، تربیت کا جو پیغمبرانہ اسلوب ہے وہ نہیں ہے، پیارے نبی کا لہجہ نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی بگڑے ہوئے شخص کی اصلاح جن پہلوؤں کو مد نظر رکھ کر فرماتے تھے، ہماری نظر ان پہلوؤں پر نہیں ہے۔ تو حضرات، آج کے خطبے میں میں اسی پہلو کو آپ کے سامنے اجاگر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ جب بھی ہمارے سامنے کوئی شخص کوئی غلط کام کرتا ہے، کوئی بگڑا ہوا شخص دیکھتے ہیں، کوئی گمراہ شخص دیکھتے ہیں، کوئی بدعتی دیکھتے ہیں، کوئی خرافی دیکھتے ہیں، کوئی کسی کو بد اخلاقی کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، کسی کو بے ادبی کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، کسی کو گستاخی کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، کیسے اسے سدھارنا چاہیے؟ وہ کیا نکات ہیں جن کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ میں انشاءاللہ تعالی چند نکات آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی بات یاد رکھیے، اسوہ نبوی یہ سکھاتا ہے کہ کسی کی بھی اصلاح آپ اس کی تذلیل کر کے نہیں کر سکتے، اس کی توہین کر کے نہیں کر سکتے۔ آپ کسی کی بھی تربیت کرنا چاہتے ہیں، اصلاح کرنا چاہتے ہیں، اس کی عزت نفس، اس کی انا کو مجروح کر کے نہیں کر سکتے۔ اصلاح کرنے کے لیے کسی کی تذلیل مت کیجیے، ٹھیک ہے غلطی کر رہا ہے، لیکن غلطی کو جیسے سدھارنا ویسے سدھاریے۔ آپ تذلیل کر دیں گے، توہین کر دیں گے، اس کی تذلیل کرنے کے بعد لاکھ دلیلیں پیش کر لو، وہ آپ کی کسی دلیل کو سننے والا نہیں، وہ آپ کی کسی دلیل کو سمجھنے والا نہیں، اس لیے کہ آپ نے آغاز ہی کیا ہے تذلیل کے ذریعے، توہین کے ذریعے۔ پیارے نبی کا ادب ملاحظہ کیجیے، صلوات اللہ وسلم علیہ۔ آپ کو معلوم ہوتا اپنے صحابہ کے بارے میں، کسی نے یہ غلطی کی ہے، فلاں غلطی کی ہے، فلاں غلطی کی ہے، کیا طریقہ تھا آپ کا؟ ممبر پہ چڑھتے، ممبر پہ چڑھ کے فرماتے، ما بال اقوام یفعلون کذا وکذا، کیا بات ہے، کچھ لوگوں کے بارے میں ایسے ایسے سننے کو مل رہا ہے کہ کچھ لوگوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے، ایسا ایسا کام کیا ہے۔ آپ نام نہیں لیتے تھے، زید نے ایسا کیا ہے، بکر نے ایسا کیا ہے، عبداللہ نے ایسا کیا ہے، عبد الرحمن نہیں، آپ کہتے ہیں کیا بات ہے، کچھ لوگوں کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ ایسا کر رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا تھا؟ جس نے غلطی کی وہ سمجھ جاتا کہ مجھے کو کہا جا رہا ہے، دوسروں کو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ کسے کہا جا رہا ہے۔ وہ اپنی اصلاح کرنے پہ مجبور ہوتے تھے، وہ اپنی اصلاح آپ کر لیتے تھے۔ نام اگر لے لیا جائے تو تذلیل ہو جائے گی، توہین ہو جائے گی، اور تذلیل کر کے کسی کی عزت نفس کو مجروح کر کے آپ کبھی اس کی تربیت نہیں کرتے، اس کی اصلاح نہیں کر سکتے۔ تو لہٰذا کسی بھی غلطی کرنے والے کی اس انداز میں اصلاح مت کیجئے کہ پہلے آپ اس کی تذلیل کریں، پھر اس کی اصلاح کی فکر کریں۔ حضرات، لوگوں کی تربیت کرتے ہوئے،
غلطی کرنے والے کی اصلاح کرتے ہوئے ایک نقطہ یہ بھی ضروری ہے، غلطی کرنے والے کے مزاج اور طبیعت کو سامنے رکھیں۔ غلطی بڑی بھی ہو سکتی ہے، چھوٹی بھی ہو سکتی ہے، ہمارا ریاکشن کیسے ہونا چاہیے؟ ہمارا ریاکشن جو ہے غلطی کرنے والے کے مزاج اور طبیعت کے حساب سے ہونا چاہیے۔ ہر جگہ سختی کام نہیں دیتی، اور ویسے ہر جگہ نرمی بھی کام نہیں دیتی۔ کہاں سختی اپنانا ہے، کہاں نرمی اپنانا ہے، کہاں نرم ہونا ہے، کہاں گرم ہونا ہے، کہاں محبت سے سمجھانا ہے، کہاں کچھ شدت اپنانی ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے، اور اس کے لیے غلطی کرنے والے کے مزاج کو سامنے رکھنا ضروری۔ بسا اوقات غلطی بہت بڑی ہوگی مگر ہمیں بڑی نرمی سے سمجھانا پڑے گا، بسا اوقات غلطی چھوٹی ہی ہوگی مگر ہمیں سخت ہونا پڑے گا۔ آپ ذرا غور کیجئے اس حدیث پر، اللہ اکبر۔ پیارے نبی مسجد میں بیٹھے ہیں، صحابہ موجود ہیں، کوئی اور مسجد نہیں، مسجد نبوی کا واقعہ ہے۔ ایک دیہاتی آتا ہے، بدو آتا ہے، اور آ کر سب کے سامنے کھڑے ہو کر پیشاب کرتا ہے، مسجد نبوی میں پیشاب، پیارے نبی کی آنکھوں کے سامنے پیشاب، صحابہ کی آنکھوں کے سامنے پیشاب۔ کتنی بڑی غلطی ہے، کتنی بڑی بے ادبی ہے، کتنی بڑی گستاخی ہے، لیکن قربان جائیے پیارے نبی کے طریقے تربیت پر۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو تو غصہ آ گیا، فوراً اس کو پکڑنے کے لیے، جکڑنے کے لیے، ڈانٹنے کے لیے لپکے۔ پیارے نبی نے اس پیشاب کرنے والے دیہاتی کو تو ابھی کچھ نہیں کہا، صحابہ جو روکنا چاہ رہے تھے ان سے کہا رک جاؤ، خاموش رہو، خاموش، فارغ ہو جانے دے، کیونکہ اب روکنے کا کوئی فائدہ نہیں، پیشاب کرنا شروع کر چکا ہے۔ پیشاب کرنا شروع نہ کرتا تب روکا جاتا تو فائدہ ہوتا، اب تو جگہ گندی ہو ہی گئی ہے، اب اگر روکنے جائیں گے بھاگے گا، وہ بھاگے گا تو پوری مسجد گندی ہوگی۔ آپ نے کہا خاموش رہو، فارغ ہو جانے دو۔ فارغ ہو گیا، آپ نے بلایا اس کو، بلا کے کہا نہ کوئی ڈانٹ، نہ کوئی غصہ، نہ کوئی اظہار بیزار۔ کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا ان هذه المساجد لا تصلح من شيء من هذا البول والقذر، انما هي لذكر الله عز وجل والصلاه وقراءه القران۔ اللہ کے بندے، یہ مسجدیں ہیں، یہاں اس طرح بول و براز، پیشاب وشاب کے کام نہیں ہونے ہیں۔ یہ مسجدیں اس لیے بنی ہیں کہ یہاں نماز پڑھی جائے، قرآن پڑھا جائے، اللہ کا ذکر کیا جائے۔ غلطی کتنی بڑی ہے، پیارے نبی کتنے ٹھنڈے مزاج سے سمجھا رہے، کیوں جانتے ہیں؟ غلطی یقیناً بڑی ہے، مگر غلطی کرنے والا کون ہے؟ ایک بدو ہے، دیہاتی ہے، اور بدوؤں کے بارے میں خود قرآن نے کہا الاعراب اشد کفرا ونفاقا واجدر الا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله۔ عرب کے جو دیہاتی اور بدو تھے ان کے بارے میں قرآن کہتا ہے یہ اگر کافر ہوتے ہیں تو کفر میں بہت سخت ہوتے ہیں، عرب کے بدو اگر منافق ہوتے ہیں تو ان کا نفاق بھی بڑا سخت ہوتا ہے، اور اگر یہ مسلمان ہوتے ہیں تو ادب اور اخلاق کے تقاضوں سے ناشنا ہوتے ہیں۔ پیارے نبی جانتے تھے کہ یہاں سختی کوئی کام نہیں دے گی، اس لیے ٹھنڈے مزاج سے آپ نے سمجھایا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ اس بدو نے ایک طرف حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی وہ سختی بھی دیکھی تھی جو ڈانٹ رہے تھے اس کو، ایک طرف پیارے نبی کی یہ شفقت بھی دیکھی، اتنا متاثر ہوا، نماز پڑھی، نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کرنے لگا، کہنے لگا اللہم ارحمنی و محمدا ولا ترحم معنا احدا، اے اللہ یہاں مجھ پہ اور محمد پہ رحم کر، ہم دونوں کے سوا یہاں کسی پہ رحم مت کر۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد حجرت واسیا، اللہ کے بندے اللہ کی رحمت جو اتنی کشادہ ہے اس کو تو نے بہت محدود کر دیا کہ اس کی رحمت صرف مجھے اور تجھے حاصل ہو، کسی اور کو حاصل نہ ہو۔ غور کیجئے، پیارے نبی اپنے مثالی طریقے تربیت کے ذریعے سے ایک بدو کے دل میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہو گئے۔ اسی طرح سے حضرات، پیارے نبی کا اسوہ ہمیں یہ سکھاتا ہے، تربیت کا اہتمام، تربیت کی فکر کب سے ہونی چاہیے؟ بچپن سے ہونی چاہیے۔ ہم کہتے ہیں نہیں بڑے ہو جانے دو، نوجوان ہو جا، ابھی تو بچہ ہے، ابھی تو لڑکا ہے، ابھی تو جوان ہے۔ آخر کب تربیت ہوگی؟ شریعت کہتی ہے کہ تربیت کا اہتمام بچپن سے ہو۔ پیارے نبی کا اسوہ بتاتا ہے، ہمارے بچے بچے ہیں صحیح، لیکن جب بھی وہ ہمارے سامنے شریعت کے خلاف کوئی کام کرتے ہیں
محبت سے انہیں سمجھا جائے، شفقت سے انہیں سمجھایا جائے، پیار سے انہیں سمجھایا جائے، بچے ہیں اس لیے نظر انداز نہ کیا جائے۔ آج کل دیکھا جاتا ہے چھوٹی چھوٹی بچیوں کو نیم اریاں لباس پہنا دیے جاتے ہیں، ابھی تو 7 سال کی ہے، ابھی تو 10 سال کی ہے، نیم اریاں لباس جس سے سارا بدن دکھ رہا ہوتا ہے بچپن ہی سے پہنا کر ہماری بچیوں کی حیا ختم کی جاتی ہے، ان کی شرم ختم کی جاتی ہے، ان کے اخلاق کو بگاڑنے والے پہلے ذمہ دار ان کے ماں باپ ہوتے ہیں جنہوں نے کہا کہ ابھی تو بچی ہے، ابھی تو بچی ہے، ابھی تو لڑکی ہے، ابھی تو نہیں۔ بچپن سے ہی پیارے نبی کو دیکھیے، آپ کے سامنے غلطی کرنے والوں میں بچے بھی ہوتے تھے، آپ کبھی بچہ سمجھ کے خاموش نہیں، محبت سے سمجھاتے تھے، شفقت سے سمجھاتے تھے۔ حسن بن علی رضی اللہ عنہ نواسے رسول، پیارے نبی کے نواسے، پیارے نبی کے ساتھ گزر رہے راستے سے، ایک کھجور پڑی ہوئی راستے میں، حضرت حسن چھوٹے سے بچے تھے، کھجور اٹھا لی، اٹھا کے منہ میں رکھ لیا، کھانے لگے، پیارے نبی نے کہا کخ کخ، کہا کہ حسن تھوک دو تھوک دو، پھر کہا کیا نہیں جانتے کہ ہم آل محمد اور آل رسول کے لیے صدقہ حلال نہیں ہے؟ یعنی مطلب یہ ہے، ایک احتمال تھا، ایک امکان تھا، ایک چانس تھا، وہ جو کھجور راستے میں گری ہوئی تھی وہ زکوٰۃ اور صدقے کی ہو سکتی تھی، اور آل رسول کے لیے صدقہ حلال نہیں ہے، اس لیے پیارے نبی نے حضرت حسن کو فوراً روکا، کہا کہ دیکھ، حالانکہ یقینی نہ تھا، یقینی نہ تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ صدقے کی نہ ہو، لیکن احتمال تھا۔ پیارے نبی نے حضرت حسن سے کہا تھوک دو، تم کو نہیں معلوم کہ ہم آل رسول صدقہ نہیں کھایا، آپ نے بچہ ہے نظر انداز نہیں کیا، تھوکنے کے لیے کہا۔ حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں پیارے نبی کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھا ہوا تھا، سب کھا رہے تھے، اور میرا ہاتھ برتن میں کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے، یعنی ایک برتن میں کھا رہے تھے سب، ایک خواب اور ایک شین میں جیسے کھاتے ہیں اجتماعی شکل میں، ویسا کھایا جا رہا تھا۔ تو حضرت عمر بن سلمہ کہتے ہیں، چھوٹا سا بچہ تھا میں، کم سن تھا، کم عمر تھا، میرا ہاتھ برتن میں ادھر ادھر جا رہا تھا، پیارے نبی نے کہا یا غلام سم اللہ، کہا کہ اے بچے سنو، جب بھی کھانا کھاؤ تو بسم اللہ کہہ لو، وکل مما یلیک، برتن میں ادھر ادھر ہاتھ ڈالنا صحیح نہیں، تم جہاں بیٹھے ہو وہاں تمہارے سامنے برتن کا جو حصہ ہے وہاں سے کھاؤ، وہاں ہاتھ ڈالو، بس سب کی جگہ ہاتھ ڈالنا یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو کم سن صحابہ، چھوٹے بچے، اس طرح ان سے بھی جب بھی بھول ہوتی تھی، غلطی ہوتی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شفقت سے سمجھاتے تھے، والدین اگر بچپن سے ہی یہ مربیانہ نظر اپنے بچوں پہ ڈالیں، بچپن سے ہی بچوں کو جہاں بھی خلاف شریعت وہ کام کریں محبت اور شفقت سے سمجھائیں، تو واللہ یہ ان کی تربیت اتنا اثر کرے گی، اتنا اثر کرے گی کہ ہمارے بچے جوانی کی دہلیز پہ پہنچتے پوری طرح سے صوم و صلات اور دین کے پابند ہو جائیں گے۔ اسی طرح سے حضرات، ہمارا معاملہ یہ ہوتا ہے، ہمارے سامنے جب بھی کوئی غلطی کرتا ہے ہم فوراً غصے میں آ جاتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں، اور اسی غصے کے انداز میں، غصے کے لہجے میں سامنے والے پہ حملہ کرتے ہیں۔ پیارے نبی کہتے نہیں، اصلاح اگر کرنا ہے تو آپ کو غصہ نہیں کرنا ہے، ٹھنڈے ہو جاؤ پہلے۔ غصے میں کوئی بھی شخص کسی کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتا، حالت غصہ میں کبھی کوئی دوسروں کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتا۔ اگر آپ تم مسلم ہو، مبلغ ہو، دائی ہو، مربی ہو، معلم ہو، غصہ آیا ہے، غصے کی حالت میں اپنا ریاکشن مت دکھاؤ، ٹھنڈے ہو جاؤ، اور ٹھنڈے ہو کر محبت سے سمجھاؤ۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، ایک شخص پیارے نبی کی خدمت میں لایا جاتا ہے، کیا گناہ ہے؟ شراب پیا ہے، شراب پیا ہے، پیارے نبی نے کہا مارو ان کو، 40 کوڑے سزا دی شراب پینے کی۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، فمن الضارب بیدہ ومن الضارب بنعلہ، کوئی اپنے کپڑے سے مار رہا ہے، کوئی ہاتھ سے مار رہا ہے، سزا دی گئی۔ اتنے میں ایک صحابی نے کیا کہا غصے کی حالت میں، لعنت اللہ علیک، کہا کہ اللہ کی لعنت ہو تجھ پر، شراب پی کے آیا ہے، نشے میں آیا ہے، اللہ کی لعنت ہو تجھ پر۔ پیارے نبی نے لعنت کرنے والے صحابی کو فوراً روکا، کہا کہ لا تلعنوا،
کہا کہ اپنے اس بھائی پہ لعنت مت کرو، لا تعینوا لاقیکم الشیطان، تمہارے اس لعنت کرنے سے شیطان خوش ہو رہا ہے، شیطان کو خوش کر کے اپنے بھائی کے خلاف شیطان کی مدد نہ کرو، لا تلعنوا فانه یحب اللہ ورسولہ، سچ ہے کہ گناہ کیا ہے، شراب پیا ہے، سزا بھی تو مل گئی ہے، اس پہ لعنت مت کرو، غلطی کر چکا ہے لیکن یہ اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتا ہے، فَإِنَّهُ يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ۔ غور کیجئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب بھی تربیت کا موقع آتا ہے کتنے ٹھنڈے مزاج سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی معاملے کو ڈیل کرتے ہیں۔ حضرات، نرمی، نرمی بہت ضروری ہے، نرمی بہت ضروری ہے، اور خصوص ویسے تو زندگی کے ہر معاملے میں، لیکن دعوت و تبلیغ اور تعلیم و تربیت کے لیے تو یہ نرمی شرطیں لازم ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا، ما کان الرفق فی شیء الا زانہ ولا نزع من شیء الا شانہ، نرمی جہاں بھی ہوتی ہے، جس معاملے میں بھی ہوتی ہے، نرمی معاملے کو سنوارتی ہے، اور جس معاملے سے بھی نرمی ختم ہو جائے وہ معاملہ بگڑ جاتا ہے۔ تعلیم و تربیت سے جڑے ہوئے لوگوں کے لیے، دعوت و تبلیغ کے میدان سے جڑے ہوئے لوگوں کے لیے از حد ضروری ہے کہ وہ نرم طبیعت کے ہوں، نرم مزاج کے ہوں، ان کا رویہ نرم ہو، ان کا سلوک نرم ہو۔ پیارے نبی کے بارے میں قرآن نے کہا، آپ کے مزاج طبیعت کی خصوصیت کو بیان کرتے ہوئے، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، اے پیغمبر، آپ پر اللہ کی خاص مہربانی ہے، اللہ کا خاص کرم ہے کہ آپ لوگوں کے حق میں بڑے نرم مزاج ثابت ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے حق میں بڑے نرم مزاج واقع ہوئے ہیں۔ ولو كنت فظا غليظ القلب، اگر آپ سخت زبان ہوتے، درشت مزاج ہوتے، طبیعت کے سخت ہوتے، تو یہ صحابہ جو صبح شام آپ کے ارد گرد آگے پیچھے رہتے ہیں، کبھی کہ آپ کے اطراف سے چھڑ گئے ہوتے اگر آپ کے اندر نرمی نہ ہوتی۔ یہ نرمی ہے جس نے آپ کے ارد گرد آپ کے صحابہ کو، آپ کے ماننے والوں کو جوڑے رکھا ہے۔ نرمی، حضرات یاد رکھیے، کسی بھی امام کے لیے، کسی بھی عالم کے لیے، کسی بھی دائی کے لیے، کسی بھی مصلح کے لیے، کسی بھی مسجد کے ذمہ دار کے لیے، کسی بھی مدرسے کے ذمہ دار کے لیے، کسی بھی تنظیم کے ذمہ دار کے لیے، مسلمانوں کی کسی بھی اجتماعی معاملے کو جو شخص سنبھالتا ہے، اس کے لیے از حد ضروری ہے کہ ماتحتوں کے ساتھ وہ نرمی کا معاملہ کرے۔ یہ اگر نہ ہو، اجتماعیت بکھر جائے گی، مسجد بکھر جائے گی، جماعت بکھر جائے گی، جمعیت بکھر جائے گی، تنظیم بکھر جائے گی، انجمن بکھر جائے گی، گھر بکھر جائے گا، خاندان بکھر جائیں گے، اگر نرمی نہ ہو بڑے لوگوں کے اندر۔ کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے، کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں خوئے دل نوازی۔ اللہ اکبر، قربان جائیے۔ پیارے نبی کے اس اسوے پہ غور کیجئے، صحابی رسول معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ، وہ اپنا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں، نئے نئے اسلام لائے تھے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے شروع میں ایک مسئلہ تھا، ابتدائے اسلام میں جب نماز فرض ہوئی، بلکہ ہجرت کے بعد بھی جب نماز فرض ہوئی، نماز میں بات چیت کرنا جائز تھا، دیر سے آنے والا جب دیر سے آتا، پہلے سے جو لوگ صف میں ان سے پوچھ لیتا کون سی رکعت چل رہی مثلا، وہ جواب دیتا۔ نماز میں ایک وقت ضرورت بات کرنے کی اجازت تھی، بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا جب وقوموا للہ قانتین کی آیت نازل ہوئی۔ حضرت معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ کو یہ بات معلوم نہ تھی کہ نماز میں بات کرنے کی جو اجازت تھی وہ مسئلہ ختم ہو گیا ہے، منسوخ ہو گیا ہے۔ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ آیا میں مسجد نبوی میں، نماز ہو رہی ہے، جماعت میں شامل ہوا، میرے بازو جو صحابی کھڑے ہوئے تھے انہیں چھینک آئی نماز میں، میں نے ان کے چھینک کا جواب دے دیا بلند آواز سے، یرحمک اللہ۔ کہتے ہیں جیسے ہی میں نے یرحمک اللہ کہا، سب لوگ مجھے دیکھنے لگے، آزو بازو کے لوگ، جب سب دیکھنے لگے میں نے کہا، وا سکل امیا ما شأنکم تنظرون، نماز کی حالت میں بات ہو رہی، وا سکل امیا ما شأنکم تنظرون الیہ، کہنے لگے وا سکل امیا،
ہاں تمہاری ماں تمہیں گم کرے. سکیلت کا امک ایک تعبیر تھی تعجب کرنے کے لیے, اظہار تعجب کے لیے ایک تعبیر تھی. کہنے لگے وا سکل امیا ما شانکم تنظرون الیا, یہ خود نماز میں, اور دیکھنے والے صحابہ سے کہنے لگے کیوں مجھے ایسا دیکھ رہے ہو تم لوگ سب, کیونکہ مسئلہ علم میں نہ تھا کہ اجازت منسوخ ہو چکی بات کرنے کی نماز. تو صحابہ نے اپنی ران پہ اس طرح مار مار کے انہیں خاموش کروایا, ایسے مارنے لگے صحابہ, جس کا مطلب وہ سمجھ گئے کہ یہ لوگ مجھے خاموش کروا رہے, خاموش ہو گئے. پیارے نبی نے سلام پھیرا, سلام پھیرنے کے بعد کہا کس نے نماز میں بات کی تھی؟ حضرت معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ شاید یہ سمجھ رہے تھے پیارے نبی اب سخت ڈانٹیں گے, غصہ کریں گے. آپ نے پوچھا بھی نماز میں کس نے بات کی تھی؟ کہتے ہیں واللہ واللہ ما رأیت معلما قط قبلہ ولا بعدہ احسن من, میں نے زندگی میں آپ سے پہلے اور آپ کے بعد آپ سے بہتر کوئی معلم نہیں دیکھا, میں نے زندگی میں آپ سے پہلے بھی آپ کے بعد بھی آپ سے بہتر کوئی مربی نہیں دیکھا. فواللہ ما زجرنی ولا قہرنی ولا ضربنی ولا شتمنی, پیارے نبی نے نہ مجھ پر غصہ کیا, نہ مجھے ڈانٹ پلائی, نہ پیارے نبی نے مجھے مارا, نہ پیارے نبی نے مجھے برا بھلا کہا, بس پوچھا کہ کس نے بات کی تھی؟ معاویہ بن حکم السلمی نے کہا میں نے اللہ کے نبی کہا. یہ نماز ہے, نماز میں بات نہیں کرنا چاہیے, نماز میں قرآن مجید پڑھتے رہنا چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے. سوچئے ہم کہاں ہیں آج, ہمارے طریقے تعلیم و تربیت میں, آج ہمارے طریقے دعوت و اصلاح میں یہ سب نکات مفقود ہیں, یہ سب پہلو مفقود ہیں, یہ نرمی مفقود ہیں, یہ حکمتیں مفقود ہیں. یہی وجہ ہے ہم کوشش تو کرتے ہیں مگر ہماری کوشش کا نتیجہ نہیں نکلتا. ہم اپنے بچے کو سدھارنا چاہتے ہیں مگر وہ بگڑتا جا رہا ہے, ہم اپنے شاگرد کو بنانا چاہتے ہیں پر وہ بگڑتا جاتا ہے. ضروری ہے کہ پیارے نبی کے اس اسوے کو سامنے رکھا جائے. اور حضرات اسوے نبوی تعلیم و تربیت کے حوالے سے ایک پیغام ہم سب کو یہ بھی دیتا ہے کہ جو لیڈر قسم کے لوگ ہوتے ہیں, مسجد کے ذمہ دار, مدرسے کے ذمہ دار, امام, خطیب, علماء, ان کا کام صرف یہ نہیں کہ ماتحتوں کو آرڈر کرتے رہیں, حکم دیتے رہیں, یہ کرو وہ کرو ایسا کرو. پیارے نبی کی تعلیم ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں, عالم ہیں, امام ہیں, خطیب ہیں, مسجد کا ذمہ دار ہیں, مدرسے کا ذمہ دار ہیں, اپنے ماتحتوں سے تم جو بات جو کام کروانا چاہتے ہو نمونہ بنو, تم خود آگے بڑھ کر کرو, تمہیں دیکھ کر پوری جماعت کرے گی, پوری قوم کرے گی, پورے لوگ کریں گے. پیارے نبی مسجد نبوی بنانے کی جب بات آئی, ایسا نہیں کہ آرڈر کر کے کونے میں بیٹھے چلو بنتے رہو, نہیں نہیں, صحابہ بھی اینٹیں اٹھا رہے تھے, صحابہ بھی پتھر اٹھا رہے تھے, ان کے ساتھ ساتھ پیارے نبی بھی اینٹ اٹھائے جا رہے تھے, پتھر اٹھائے جا رہے تھے, آپ نمونہ بنتے تھے. اور آپ کی زبان پہ یہ دعا تھی کہ اللہم لا خیر الا خیر الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ, اے اللہ حقیقی بھلائی تو آخرت کی بھلائی ہے, میرے یہ دونوں صحابہ کے طبقے انصار اور مہاجرین جو آج تیرے دین کے لیے اتنی محنت پڑھ رہے ہیں, اے اللہ انہیں معاف کر دے پروردگارہ. اور اس واقعے پہ غور کیجئے, مسجد نبوی کے قبلے کی دیوار پر, مسجد نبوی کی قبلے کی دیوار پر پیارے نبی نے دیکھا کسی کا لعاب لگا ہوا ہے, کسی کا بلغم لگا ہوا ہے, غصہ آیا آپ کو. مسجد ہے, قبلہ ہے, نماز میں جب, اب قبلے میں لگنے کا مطلب یہ ہوا کسی نے نماز کی حالت میں آگے تھوکا ہے, اور آپ کو معلوم ہے قبلے کی سم تھوکنا منع ہے, نماز میں تو سخت منع ہے, نماز کے باہر بھی قبلے کی سم تھوکنا منع ہے. پیارے نبی کو غصہ آیا, قبلے کی دیوار پہ لعاب لگائے, بلغم لگائے, کیا کیا آپ نے؟ صحابہ سب موجود ہیں, آپ نے یہ نہیں کہا اٹھو صاف کرو,
قربان جائیے ان اخلاق پر، آپ خود اٹھے، آپ نے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، آپ نے اپنے دست مبارک سے اس کو صاف کیا، اس دیوار کو، یہ بتانے کے لیے کہ مسجد کی خدمت بڑے شرف کی بات ہے، مسجد کا حمام دھونا بھی بڑے شرف کی بات ہے، مسجد کا باتھ روم دھونا بھی بڑے شرف کی بات ہے، اور وہیں لیڈروں، رہنماؤں، ذمہ داروں کو یہ پیغام دینے کے لیے کہ لیڈر وہ نہیں جو صرف آرڈر کرتا ہے، لیڈر وہ ہے جو آگے بڑھ کے دکھاتا ہے، آگے چل کے دکھاتا ہے، آگے بڑھ کے کر کے دکھاتا ہے، اور لوگ اس کو دیکھ کر جو ہے کرتے ہیں، یہ کامیاب قیادت کی علامت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریق تعلیم اور تربیت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ دیکھو، کبھی کبھار صرف زبانی طور پہ کہنے سے سامنے والے کو بات سمجھ میں نہیں آتی، آپ چاہتے ہیں کہ بات اچھی طرح سمجھے، ضروری ہوتا ہے کہ کچھ وسائل استعمال کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے بعض معاملات میں جہاں آپ ضروری سمجھتے تھے، زبانی تعلیم نہیں دیتے، کسی نے کوئی سوال کیا، آپ پریکٹیکل طور پہ وہ کر کے دکھاتے۔ ایک صحابی آئے، آ کے کہا، یا رسول اللہ، اللہ کے نبی، نماز کے اوقات کے بارے میں بتائیے کہ نماز کب پڑھنا ہے، کس نماز کا کیا وقت ہے۔ اب آپ کو معلوم ہے ہر نماز کا ایک اول وقت ہے، ایک آخری وقت ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، ایک اول وقت ہے جہاں سے نماز کا وقت شروع ہوتا ہے، ایک آخری وقت ہے جہاں نماز کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اب اگر پیارے نبی چاہتے تو زبانی طور پہ بتا دیتے کہ ہاں، طلوع فجر صادق کے بعد فجر پڑھنا، اور طلوع آفتاب تک اس کا وقت ہے، سورج جیسے ہی طلوع ہوا فجر کا وقت ختم ہے، جیسے ہی زوال ہوا ظہر پڑھنا، یہاں تک کہ اس کا ہر چیز کا سایہ اس کے مثل ہو جائے۔ زبانی کہتے تو بات سمجھ میں نہ آتی۔ سائل نے کہا، مجھے نماز کے اوقات بتائیے۔ پیارے نبی نے کہا، ٹھیک، میرے ساتھ رہو، میرے ساتھ رہو۔ اب پیارے نبی نے اس سائل کو سمجھانے کے لیے، نماز کے اوقات بتانے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن ہر نماز اول وقت میں پڑھی، فجر اول وقت میں، ظہر اول وقت میں، عصر اول وقت میں، مغرب عشاء اول وقت میں، اور دوسرے دن آپ نے ہر نماز آخری وقت میں پڑھی۔ پڑھنے کے بعد کہا، کہاں ہے سائل جس نے نماز کے اوقات کے بارے میں پوچھا تھا، ادھر آؤ۔ کہا کہ یہ جو کل اور آج کے اوقات تم نے دیکھے نا، یہی نماز کے اوقات ہیں۔ کل جن اوقات میں نماز پڑھی گئی وہ نماز کا اول وقت ہے، اور آج جن اوقات میں نماز پڑھی گئی یہ نماز کا آخری وقت ہے۔ زبانی طور پہ بتایا نہیں، آپ نے پریکٹیکل طور پہ کر کے دکھایا، اس لیے کہ بسا اوقات زبانی طور پہ 100 مرتبے کہنا اور پریکٹیکل طور پہ 1 مرتبے کر کے دکھانا دونوں برابر ہوتا ہے۔ جب وہ آیت نازل ہوئی، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، کہ میرا سیدھا راستہ ایک ہی ہے، اس سیدھے راستے پہ چلو، اور سارے راستے جو ہیں ان پہ نہ چلو، یہ اور سارے راستے شیطانی راستے ہیں جو تمہیں اللہ کے راستے سے بہت دور کر دیں گے۔ اس آیت کو سمجھانے کے لیے پیارے نبی نے کیا کیا، آپ نے صحابہ کو سمجھانے کے لیے زمین پہ ایک لکیر کھینچی، زمین پہ ایک لکیر کھینچی، سیدھی لکیر، اور اس سیدھی لکیر کے دائیں اور بائیں کچھ اور لکیریں کھینچی، کھینچ کے کہا، دیکھو یہ جو سیدھی لکیر ہے نا، یہ اللہ کا راستہ ہے جو جنت کی طرف لے جاتا ہے، اور یہ جو دائیں اور بائیں جو راستے ہیں نا، یہ شیطانی راستے ہیں، ان راستوں میں سے ہر راستے پر ایک شیطان بیٹھا ہوا ہے جو ان راستوں سے گزرنے والوں کو اپنے راستے کی طرف بلا رہا ہے، لہذا اس سیدھے راستے پر سیدھے چلے جاؤ۔ آپ نے دیکھو باقاعدہ نقشہ چھڑا کر سمجھایا، تو یہ خصوصاً اساتذہ اسکولوں میں، کالجوں میں، مدرسوں میں، ان کو یہ پہلو سامنے رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ بعض چیزیں سمجھانے کے لیے فجر صادق کیسے ہوتی ہے، فجر کاذب کیسی ہوتی ہے، صرف آپ زبانی طور پہ کہنے سے سمجھ میں نہیں آئے گا۔ صبح لے جا کے بچوں کو دکھانا، فجر کاذب یوں ہوتی ہے دیکھو، فجر صادق یوں ہوتی ہے دیکھو، پریکٹیکل طور پہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا۔ حضرات، جیسا کہ میں نے کہا، ایک مثالی طریق تربیت، ایک مثالی نظام تربیت، پوری انسانی تاریخ کے کامیاب سے کامیاب تر مربی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، پوری انسانی تاریخ کے کامیاب سے کامیاب تر معلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پوری انسانی تاریخ کے کامیاب سے کامیاب مصلح آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پوری انسانیت میں
کامیاب سے کامیاب دائی اور مبلغ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ضروری ہے. ہم جو پیارے نبی کے طریقے پہ چلنا چاہتے ہیں دعوت و اصلاح اور تعلیم و تربیت میں سیرت نبوی کے ان پہلوؤں کو اپنے سامنے رکھیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سب سننے والوں کو زندگی کے ہر شعبے میں اللہ تعالیٰ اور خصوصاً تعلیم و تربیت دعوت و اصلاح کے میدان میں پیارے نبی کے اس اسوے کو عملی طور پر اپنانے کی توفیق اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حكيم.